दोस्तों सलाम और आदाब। नदीम नए ब्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज का मौजू है हमारा इंडिया में या भारत में होने वाले इलेक्शन। जैसा कि आपके इल्म में होगा कि हिंदुस्तान में तीसरी बार मोदी साहब नरेंद्र मोदी हुकूमत बनाने की ख्वाहिश रखते हैं और उम्मीद है कि उनकी ख्वाहिश पाया तकमील तक पहुंच जाएगी, क्योंकि इस वक्त भारत के अंदर अवामी जहन जो है ब्रेन वॉश करके इस तरह का बना दिया गया है कि वो हिंदुइज्म के पीछे मोदी साहब को भरपूर वोट डालेंगे। इस इलेक्शन के नतीजे में जो हुकूमत बनने वाली है यानी कि मोदी साहब की बनेगी। और चूंकि उन्होंने शुरू से ही यानी उनका आप माजी उठा के देख लें तो जहां से उन्होंने इब्तदा की थी वहां से भी मुस्लिम मुखालिफत या हिंदुत्वा यानी कि मुसलमान भी इसमें शामिल है, ईसाई भी शामिल है, सिख भी शामिल है, एंटी हिंदू यानी कि जो जितित मजहब है उसके खिलाफ उन्होंने भरपूर अंदाज में इलेक्शन हिंदुओं की हिमायत में लड़ा और हिंदुओं ने उनको वोट दे करके हिंदू अक्सरियत ने कामयाब किया उनको। उसके बाद दूसरी बार इक़्तिदार में मजीद थोड़ी शिद्दत आई इसके अंदर। अब तो मुकम्मल तौर पे आरएसएस और बीजेपी ये दोनों जमातें मिलकर के एक ऐसी हुकूमत बनाने जा रही हैं जिसके अंदर के मुसलमानों का, ईसाइयों का या तमाम वो अक़लियतें जो छोटे पैमाने पर हिंदुस्तान में आबाद हैं, सदियों से हजारों साल से आबाद हैं, उनके लिए दिन ब दिन रोज ब रोज इजाफा होता जाएगा मुश्किलात में। यानी कि आप अगर तकाबली जायजा लें तो पाकिस्तान की एक सरहद पे कट्टर मुस्लिम हुकूमत कायम है तालिबान की शक्ल में, और दूसरी जानिब हिंदुस्तान या भारत के अंदर कट्टर हिंदू मजहब की हुकूमत आने वाली है। यह आती रही है और यह शिद्दत के साथ आ रही है इस बार, क्योंकि इस बार इन्होंने पूरा कुचलने का इरादा कर लिया है मुखालिफिन को। उसके अंदर कांग्रेस भी है, उसके अंदर दीगर छोटी जमातें भी हैं। जैसे मिसाल आपको दे सकता हूं कि अभी दिल्ली के जो वजीर आला थे केजरीवाल साहब, उनकी गिरफ्तारी अमल में लाई, उन पे मुकदमा दायर हुए। जिस तरह के आप पाकिस्तान की आवाम अच्छी तरह समझ सकती है कि कैसे मुकदमा कायम करके जेल के अंदर मुखालिफ को डाल दिया जाता है। खैर, मैं बात कर रहा था कि दो जानिब दो तरह की हुकूमतें कायम हुई हैं। एक जानिब कट्टर मुसलमान हुकूमत कायम है और एक जानिब कट्टर हिंदू हुकूमत कायम हुई। अब देखें ये दोनों मुल्क के अंदर आप देखें तो एक ही सूरत हाल है, हालांकि एक कट्टर हिंदू मुल्क होगा, एक कट्टर ईसाई मुल्क होगा। दोनों के अंदर एक ही निजाम से मुराद मेरी ये है कि अगर अफगानिस्तान के अंदर आपने दाढ़ी नहीं रखी, शलवार को अपने टखने से ऊपर नहीं किया और आपने टोपी इमामा नहीं बांधा, तो वो आपको एक दुश्मन की शक्ल में देखेंगे, आप पे कोड़ भी मार सकते हैं, आपको सजा भी दे सकते हैं, और अगर कोई शिद्दत पसंद बहुत ज्यादा टकरा गया आपसे तो आपको वो जख्मी भी कर सकता है, मार भी सकता है आपको। ऐसे हिंदुस्तान के अंदर भी होने वाला है, बल्कि अब खबरें आना शुरू हो चुकी हैं कि हिंदुस्तान के मुसलमानों के साथ, ईसाइयों के साथ भी, सिखों के साथ भी इंतहाई नारवा सलूक है, इंतहाई हद तक का सलूक किया जाता है, बदतमीजी की जाती है उनसे, जबरन उनके मुंह में वो अल्फाज डालने की कोशिश की जाती है कि जो वो डालना नहीं चाहते हैं। ये इंसानी आजादी के बिल्कुल खिलाफ है। तो अब जो यहाँ पहनने वाला है वो टखने से ऊपर सलवार किया जिसने, और ये यहाँ इमामा बांधा जिसने, और जिसने यहाँ पे दाढ़ी रखी है, लेकिन इसके उलट वही अमल अगर वो हिंदुस्तान में करे वो बंदा, और हिंदू उसके लिए परेशानी के बायस बन जाएंगे। ऐसे अगर यहाँ पे आप कुछ भी खा लें अफगानिस्तान के अंदर, लेकिन अगर जरा से भी आपने, यानी कि आप हिंदू हैं या आप ईसाई हैं और आप किसी गैर मुस्लिम कम्युनिटी से हैं, सिख हैं आप, और आपने ऐसी चीज खाने की वहां कोशिश की जो कि इस्लामी नुक्ते नजर से हराम या मकरू की शक्ल में होती है, तो फिर आपके लिए वही मतलब खड़ा है यहाँ पे। ऐसे यहाँ पे मुसलमानों के लिए सख्त से सख्त होता जाएगा कि आप गाय नहीं खा सकते। दुनिया में तमाम मजहब के अंदर अगर वो गोश्तखोर है, जिसको कि आप मांसाहारी कहते हैं, शाकाहारी वेजिटेरियन या नॉन वेजिटेरियन, तो अब गोश्त खाने वाला बंदा हिंदुस्तान के अंदर वो गाय की को जबा नहीं कर पाएगा खाने के लिए, क्योंकि अगर उसने जबा कर दिया तो वहां के वो इंतहा पसंद हिंदू जो कि शदीद तरीन इंतहा पे पहुंचे हुए हैं, वो उसको जान से ही मार देंगे, पूरे मोहल्ले को आग लगाने को तैयार हो जाएंगे। ऐसे ही अफगानिस्तान के अंदर भी है कि वो बिल्कुल आपको जान से मारने के लिए, आपके घर को आग लगाने के लिए। बल्कि सिख बरादरी का सोशल मीडिया में मैंने काफी सारे वीडियोस देखे हैं मैंने, तो सिख बरादरी के वहां पे मस्जिदों यानी कि उनके जो इबादत खाना है वो, उसको जो है आग लगा दिया गया और सिखों को बहुत परेशान किया, धमाके से दुकान उड़ा दी गई उनकी, उनको जान से मारा गया बहुत से सिखों को। ये मैं कोई किसी के खिलाफ बात नहीं कर रहा हूँ, आप
اس بات کو میری ایسا نہ سمجھے کہ میں ان کے ساتھ دے رہا ہوں ان کے ساتھ میں ہوں. میں ایک نیوٹرل بات کر رہا ہوں کہ آپ نیوٹرل پرسنالٹی کے طور پہ میری بات کو سننے اور سمجھنے کی کوشش کریے گا برائے مہربانی. اس کو کسی اور رنگ دینے کی کوشش نہ کیجیے گا. تو یہاں پہ جو پریشانی غیر مسلموں کے لیے ہے, یہاں وہی پریشانی غیر ہندوؤں کے لیے قائم ہو جائے گی, جو کہ انسانی اقدار اور آزادی کے سخت خلاف ہے. اور میری ذاتی رائے یہ ہے کہ یہ اسلام بھی نہیں ہے اور یہ ہندوازم بھی نہیں ہے. یہ دونوں اپنی بنیاد سے ہٹ کر کے یہ سارا کام کر رہے ہیں, کیونکہ اسلام کے اندر بھی اس قدر سختی نہیں ہے کہ آپ اس بات پہ کس داڑھی نے رکھی ہوئی آپ اس کو سزا دیں, اس کو مارے, اس کو پیٹیں. اور نہ ہندوؤں کے اندر ایسی ہونی چاہیے کہ بھائی کسی نے گوشت کھانے کے لیے اگر گائے کو ذبح کر دیا, اس قدر مطلب انتہا کو پہنچ چکے ہیں وہ ہندو برادری کے حضرات کہ اگر گائے کے سن بھی لے کسی کو کہ اس نے گائے کھائی ہے تو اس سے وہ بالکل جبر پہ آ جاتے ہیں, وہ مارنا کوٹنا یا پھر جے شری رام بولنا, بھارت ماتا کی جے بولنا. اگر وہ بولنے کو تیار نہیں بندہ, حب الوطن ہے. ہندوستان کے ہندو یا ہندوستان کے لوگ اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ ہندوستان بنانے میں صرف ہندوؤں کا کردار نہیں ہے, مسلمانوں کا, سکھوں کا, عیسائیوں کا, ہر مذہب ہر عقیدے سے تعلق رکھنے لوگوں کا تعلق رہا ہے ہندوستان کے اندر. ہندوستان کی بنیاد جو ہے جمہوریت پہ کا ہے. ہندوستان کے جتنے بھی لیڈر ہیں شروعات کے, نہرو جی ہوں, گاندھی جی ہوں, یہ سارے جمہوریت اور سیکولر تھے. یہ انتہا پسند ہرگز نہیں تھے. تو ہندوستان کے لوگوں کو سمجھنا چاہیے کہ یہ کس جانب آپ جا رہے ہیں, آپ کو کہاں لے جایا جا رہا ہے. ہٹلر نے بھی ایسے ہی کیا تھا. ہٹلر نے بھی سیم اسی طریقے سے جرمنی کے لوگوں کے اندر یہ دماغ میں بات ڈال دی تھی کہ آپ سب سے اعلیٰ ہیں, سب سے افضل ہیں, اور تو ماضی ایسا ہے, اور یہ اس یہودی جو ہے آپ کے دشمن ہے. سارے مسائل کے پیچھے یہ یہودی, جس طرح کے نریندر مودی صاحب یا ان کے ذہنیت کے لوگ جس طرح ہندوستان میں یہ پرچار کر رہے ہیں کہ بھائی مسلمان سارے جو ہے نا برائی کا مرکز ہے, یا غیر ہندو جو ہے وہ ساری مسائل کا مرکز ہے, اس لیے ان کو کاٹو, ان کو مارو, ان سے ترک تعلق کرو, ان کا جینا حرام کر دو. یعنی کہ آپ اس بات کا اندازہ لگا کہ انڈسٹری کے اندر, فلم انڈسٹری کے اندر, بالی ووڈ کے اندر جو اداکار ان کا نام مسلمان ہوتا ہے, حالانکہ مسلمان برادری کے یعنی عام مسلمان جو ہے وہ یہ نہیں سمجھتے کہ شاہ رخ خان یا سلمان خان یا عامر خان بہت اچھے مذہبی شخصیت کا عامل ہے. ان کو یہ بلکہ مسلمان ہی سمجھتے ہیں کہ یہ تو کسی مذہب کے نہیں ہے, نہ ہندو ہے نہ مسلمان ہے, بلکہ ہندو کے جانب زیادہ مائل سمجھتے ہیں ان کو. ان کے ساتھ ایسا بھی ہے وہاں پہ ہونا شروع ہو چکا ہے کہ ان کی فلمیں نہیں لگنے دینی ہے, ان سے بات نہیں کرنی ہے. تو آپ یہ اندازہ لگائیں کہ آپ ہندو برادری کے لوگوں کو یہ جو طبقہ ہے یہ کہاں لے جانا چاہ رہے ہیں. تو ہٹلر نے بھی ایسا ہی کیا تھا, اور ہٹلر حالانکہ بہت ترقی یافتہ ملک بن چکا تھا وہ, اور وہ ہٹلر نے اس ترقی کے ضم میں آ کر کے یہ شروع کیا تھا کہ ہم ان کو مارنا شروع کریں, ڈانٹنا شروع, کاٹنا شروع کریں. تو یہودیوں کو اس نے مار مار کے بالکل ان کا قتل عام کیا تھا. وہ آپ جا کر کے نیٹ پہ سرچ کر کے دیکھ سکتے ہیں. تو کسی مذہب کے اندر ایسا نہیں ہے کہ آپ جبر کر کے نہ اس کو مقید کر کے, قید کر کے اس سے اپنی بات منوائیں. کسی مذہب کے اندر نہیں ہے. اور ان تمام چیزوں سے بالاتر ہو کر کے آپ دیکھ لیں مغربی ممالک یا امریکہ کے اندر وہی مسلمان, وہی ہندو جب جاتے ہیں تو وہاں پہ کہتے ہیں ہم مندر بنانا چاہتے ہیں, پرمیشن مل جاتی ہے. ہم عبادت کرنا چاہتے ہیں, پرمیشن دے دیتے ہیں وہ. ہم مذہبی تقریب کو اس انداز میں کرنا چاہتے ہیں, پرمیشن لے لیا آپ نے, کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی. لیکن یہاں پر اگر آپ نے افغانستان کے اندر بھی اگر ایسی کوئی صورتحال آپ کو پیش آ جائے تو آپ کو ایسے ہی صورتحال کا سامنا کرنا پڑے گا, انتہا پسندی کا. اور اب جو ہے ہندوستان کے اندر بھی بتدریج آہستہ آہستہ آپ وہیں پہنچ رہے ہیں. ہندوستان کے تمام لوگوں سے میری درخواست ہے کہ اس کو سوچیں, ایسا ماضی آپ کا نہیں رہا ہے. مکہ فتح مکہ کے اوپر بھی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سب کو معاف کر دیا تھا. کسی کو جبر کر کے نہیں کہا کہ آپ نے مسلمان بننا ہے, آپ نے اپنی عبادت نہیں کرنی ہے, یا آپ نے اپنی کتاب نہیں پڑھنی ہے. یہودی بھی آباد تھے, عیسائی بھی آباد تھے وہاں, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا نہیں کیا. ایسے ہندوستان کے اندر آپ ماضی میں دیکھیں گے تو ہندوستان کے اندر جب ہندو کے علاوہ کوئی مذہب نہیں تھا, تب آپ ہی کے اندر ہمارے مسلمان کے بہت سے جو اولیاء کرام ہیں, جیسے خواجہ مدین چشتی ہے, یا تقسیم ہند سے پہلے داتا صاحب ہیں, یا دیگر جو ہیں بڑے بڑے صوفیاء کرام ہیں, ان کو ہندوستان کے اندر کوئی مارا پیٹا نہیں کیا تھا, یا ان سے محبت یا عقیدت کرنے والوں کو کبھی مارا پیٹا نہیں کیا تھا. لیکن آپ کس جگہ پہ جا رہے ہیں, یعنی انسانیت کو کس مقام پہ لے کے جا رہے ہیں کہ جہاں انسان کی آزادی آپ ختم کر دیں گے, بولنے تک کی آزادی ختم کر دینا چاہتے ہیں آپ. تو میری درخواست ہے کہ ہندوستان کی عوام اس بات کو سمجھے اور ووٹ لبرل کو یا سیکولر میں کم سے کم دے. تو ہندوستان کے اندر یہ جماعتیں, مذہبی جماعتیں جو ہیں وہ یہی چاہتی ہیں کہ سیکولر حکومت آئے تاکہ سب کو جینے کا حق مل سکے اور سب کو آزادی مل سکے. تو میری بات کو غور کیجیے گا اور میں کمنٹس کے اندر اپنی آرا سے آگاہ کیجیے گا.
اور لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں. آپ سب کے ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. آپ کا دوست ندیم، سلام اور آداب.